السلام علیکم ورحمت اللہ. آج کی حدیث شریف حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا پاک ارشاد ہے کہ جو بھی مسلمان جمعے کے دن یا جمعے کی رات کو انتقال کر جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اسے قبر کی آزمائش سے بچا لیتے ہیں. اس حدیث شریف کو حضرت امام سیوطی نے اپنی کتاب جامع صغیر میں روایت کیا ہے. جمعے کی رات کا مطلب جس کو ہم انگریزی میں تھرزڈے اور اردو میں جمعرات کہتے ہیں, اس دن جو رات آتی ہے اس کو لیلۃ الجمعہ کہا گیا ہے, کہا جاتا ہے. اور جمعرات یعنی یوم الخمیس اس کی مغرب سے لے کر یوم الجمعہ جمعے کے دن کے مغرب تک جمعے کے رات اور دن ہوتے ہیں. تو اس کے بیچ جو بھی انتقال کر جائے گا اسے یہ فضیلت حاصل ہوگی انشاء اللہ العزیز. السلام علیکم.